جناب پی آئی سرینواس اور ایس آئی ہری گزارش کرتا ہوں کہ حضرات آئیں, ان کی بھی رپورٹ کرنا ہے. ہمارے پی آئی صاحب نے اور ایس آئی صاحب نے ہمارے ساتھ بہت ہی اچھا کوپریٹ کیا ہے. جب ہمارے حضرات جلدی کی پرمیشن لینے کے لیے گئے تھے تو بہت ہی خوشی کے ساتھ خوشی کے ساتھ بٹھا کر جو ہے انہوں نے پرمیشن دے دی. تو ہم ان حضرات کا جو ہے ہماری کمیٹیوں کی طرف سے شکریہ ادا کرتے ہیں. ہمیشہ پی آئی حضرات, ہمارے پی آئی اور ہمارے ایس آئی صاحب جو ہے ہمیشہ ہمارے ساتھ کوپریٹ کرتے ہیں. ہمارے پی آئی ہمارے مولانا ماجد صاحب سے, میں عبدالماجد صاحب سے گزارش کروں گا کہ ایس آئی ہری پرساد صاحب کی گلپوشی کریں اور پی آئی سرینواس صاحب کی گلپوشی کریں. پی آئی نرسیما ریڈی صاحب, سوری میں جناب مولانا عبدالماجد قادری صاحب سے گزارش کروں گا کہ ہمارے ایس آئی صاحب کی, ایس آئی ہری پرساد صاحب کی گلپوشی کریں. And we want to thank about the greatest cooperation from you people. اور میں ہمارے پی آئی صاحب کی بھی بہت ہماری کمیٹی کی طرف سے شکریہ ادا کرنا چاہوں گا کہ آپ لوگوں نے بہت اچھا ہمیشہ ہمارے ساتھ کوآپریٹ کیا. اور میں گزارش کروں گا ہماری کمیٹی کے ممبران سے کہ مولانا عبدالماجد قادری صاحب کی گلپوشی کریں. نرسیما ریڈی صاحب جو ہمارے ضلع کے محکمہ پولیس کی ہیں, پیس کے بارے میں کچھ مینار کمیٹی کو ہر دل عزیز رکھتے ہوئے پرمیشن دی تو کچھ دو باتیں عرض کرنا چاہتی ہوں. میرے کو اتنا اردو زیادہ نہیں آتا, پہلے یہاں موجود ہوئے سو پورے میں بات کرتا ہوں, یہاں موجود ہوئے سو پورے جو بھی ہے اسٹیج پہ ہے سو اپنا گیسٹ صاحب اسپیکر صاحب اینڈ پورے کمیٹی کے جو ممبرس ہیں اور ہمارے روڑا مستری کے پورے پبلک لوگ, آپ لوگوں کو سب لوگوں کو نمسکار. میں کچھ بھی نہیں زیادہ بات نہیں کرتا ہوں کہ آج جو اسپیکر صاحب کا بات ہے جو اپنے کو سارے جہاں سے اچھا ہندوستان, یس یس یس, جہاں بھی جاؤ دنیا میں کدھر بھی جاؤ اپنا جو تہذیب ہے اس کو دیکھ کے دنیا سیکھنا ہے. یس یس یس, جو ہے گنگا جمنا تہذیب ہے وہ اپنا قائم رکھنا, یس پورے دنیا کو اپنا مثال رہنا, یس سب مل جل کے رہنا ہے, سب لوگ بھائی جیسا رہنا ہے, شریعت بھی یہی بولتا ہے, یس کوئی بھی مذہب وہی بولتا ہے, یس سب لوگ مل کے رہنا ہے, اچھا رہنا ہے, بس اتنا ہی زیادہ نہیں. تھینک یو سر, شکریہ. میں ہماری کمیٹی کے ممبران سے گزارش کروں گا کہ مولانا عبدالماجد قادری صاحب کی گلپوشی کریں.